अस्सलाम वालेकुम जी, वालेकुम सलाम। जैसा तो आप मुझे जानते हैं, मेरा नाम अली मुगल है। तो ये मेरे भाई माशाल्लाह सऊदी अरब से मुझे मिलने के लिए आए हैं। ये अरबी है, इनके साथ एक दोस्त और भी आया है, वो उर्दू के बीच ट्रांसलेशन करता है। और इनसे मिले, ये अपना कुछ कहना चाहते हैं आपसे। जी अब्दुलरहमान साहब, अस्सलाम वालेकुम। वाले हाल है? कोई ايش اخبار؟ هذا في انا خوب، هذا كل فيديو هذا ميز، هذا في باكستان، هذا باكستان، هذا باكستان، وفي كل هذا فيديو هذا نفس المية مية. منو سمجھ سمجھ کوئی انت كل نفر هذا سعودية هذا جدة، انا في مكان جدة، انا كل هذا فيديو هذا سوي لايك سوي شير سبسكرايب. طيب انت كله نفر هذا سوي سبسكرايب، انا كله مسلم اخوان. اب انه سمجھ سمجھ کوئی نہیں لگی، میں نے دیکھو اپنے نال جڑا دوست ہے انہوں نے پوچھا کہ کی کہی جا رہی ہے۔ طيب ما سلم تو کمیٹی کے ساتھ نہ اپنے انہوں نے دوستوں کو پوچھ لگا کی کہی جا رہی ہے۔ دوواں جی یاد رکھنا، اپنا ٹیسرا خیال رکھنا۔ نیکسٹ ویڈیو کے بعد تم ملیں گے پارٹ 2 دے نال۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔ अस्सलाम वालेकुम जी, तो ये पार्ट 2 है, ठीक है। ये मेरे भाई मिलने के लिए आए थे, ये अब यानी कि सऊदी अरब वापस जा रहे हैं, ठीक है। और ये कुछ कहना चाहते हैं जी। अब्दुलरहमान साहब, अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है भाई? ऐश अखबार, मैं इजी पाकिस्तान, मैं शुभ वीडियो आदा अली मुगल, आदा मुगल, आदा कबीला मुगल, मियाँ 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 फिल्म तेन मियाँ। तई انا ايجي هذا باكستان، انا اشوف فيديو وفي زواج، انا في هذا مبروك، انا ايجي باكستان وفي كثير، انا في اكل، هذا في سوي هذا لحم وفي دجاج وفي سمك، ما شاء الله هذا كثير، هذا لوازمات، هذا انا في اكل. طيب انا في دحين رو هذا في جده، وانت كل نفر هذا جده كله هذا سعودي، وفي سوي دواء هذا علي مغل، وسوي دواء انا في هذا جدة سعودي. میں نے پتہ نہیں کی کیا ہے ابھی، باقی میں جڑا نال دوست ہے انہوں نے پوچھ لواں گا، تانوں بھی سمجھ لگی تے میں دسنا۔ تے ماشاءاللہ اسی کھانا شانا بھی کھادا وے، ٹھیک ہے۔ میں کھانے دی ویڈیو نہیں بنائی گا، عام لوکاں طرح جڑی لوکی ویڈیو بنا دے رہے، کھانا کھوا رہے نے تے لوکی ویڈیو بنا رہے نے۔ میرے اسی گفٹ بھی لے کے آئے نے، اور میں گفٹ بھی نہیں دکھاواں گا کیونکہ میں نہیں چاہندا کہ میں اپنا دکھاوا کراں۔ تو میں وہ لوگ طرح نہیں گا کہ جڑے چھوٹے چھوٹے سیب پڑھ کے کہتے ہیں یہ انٹرویو لینے آئے ہیں تو یہ میرے پاس سے یہ توڑ کے لے کر آئے ہیں، میں ان میں ان لوگوں میں سے نہیں ہوں۔ باقی انہوں نے میری بڑی محبت کی ہے، یہ مجھے ملنے کے لیے آئے تھے، ٹھیک ہے۔ ہم نے کھانا بھی کھایا، یہ میرے لیے گفٹ بھی لے کر آئے ہیں، میں نے اس کی ویڈیو نہیں بنائی، ٹھیک ہے۔ تو یہی بس میری محبت ان کے ساتھ، ان کو میرے ساتھ محبت تھی، یہ میرے لیے ملنے کے لیے آئے ہیں، میرے لیے بس اتنے کافی ہے۔ تھینک یو سو مچ، دعا میں یاد رکھنا، اپنا ڈیسرا کیا رکھنا۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔